الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وسماكم المسلمين صدق الله العظيم. ایک صحت مند ایمان اور ایک سچے مسلمان کی خوبیوں کا تذکرہ اخلاق کا تذکرہ اور اس کی نمایاں صفات کی بات چل رہی تھی ایک صحت مند مسلمان کی نمایاں خوبیوں میں جہاں شرم و حیا ہے وہاں رفیق بن ناس لوگوں کے ساتھ نرمی کا پرتاؤ کر تعلقات میں معاملات میں رہن سہن میں نرمی سے پیچا اور نرمی کا مزاج سخت گیری پسندیدہ یہ بہت سخت گیر ہے والد کا مزاج بہت سخت ہے ساس کا مزاج بہت سخت ہے استاد کا مزاج بہت سخت ہے شوہر کا مزاج بہت سخت اکرط وسلم فرمایا کرتے تھے جس گھر میں اللہ تعالیٰ پڑھائی کا فیصلہ فرماتے ہیں انہیں نرمی پہ کھڑا کر گھر میں نرمی ہوتی اور جس گھر کو اللہ تعالیٰ خیر سے معروم کرنا چاہتے ہیں وہ گھر آنا نرمی سے محروم ہوتا ہے. ساس بہت بہو کے مزاج میں بڑی سختی ہے. خیر نہیں رہتی تو ایک بڑی خوبی ہے مسلمان کی نرم مزاج تعلقات میں نرمی معاملات میں نرمی رویہ نرم آپ علیہ صلاحت وسلام فرمایا کرتے تھے کہ مسلمان میں یہ خوبی کیوں نہ ہو اس لیے کہ اللہ کی یہ خوبی ہے اگر اللہ بھی سخت گیری کرتے اور ہر غلطی پہ پکڑ کرتے کون زندہ رہتا اور اس کی پکڑ سے کون بچتا ان اللہ رفیق اللہ تعالیٰ نرمی کرنے والے ہیں یو ہی پرف کا فلم ریکن اللہ تعالی چاہتے تم ہر معاملے میں نرمی سے کام لو نرم مزاج لو علیہ السلات وسلام فرمایا کرتے تھے اللہ اللہ نرمی کرنے والے ہیں نرمی کو پسند کرتے ہیں اور نرمی پہ وہ عطا فرماتے ہیں جو سختی پہ اور کسی اور چیز پہ عطا نہیں کرتے بعد لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہوتے ہیں کہ سخت گیری سے کام نکلیں گے سختی کریں گے تو معاملات ٹھیک ہوں گے معاملات کا بنانا اور بگاڑنا تو اللہ کی اختیار میں اور اللہ کی پسند یہ ہے کہ نرمی پہ میں فیصلے کروں گا اور نرمی پہ وہ دوں گا جو سختی پہ نہیں دیا کرتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پسند فرمایا کرتے تھے جب کسی چیز میں نرمی آ جائے تو وہ اسے خوبصورت بنا دیتی اور کسی سے نرمی نکال دی جائے تو وہ اسے ایبدار کر دیتے ہیں مزاج میں نرمی بہت ہے اس کی طبیعت میں نرمی بہت ہے یہ آدمی کو خوبصورت بنا دیتی ہے بحبوب بنا دیتی ہے قابل احترام بنا دیتی ہے قابل اکرام بنا دیتی ہے لوگ اس کے قریب ہونے لگتے ہیں اور مزاج میں سختی ہو تو یہ اس کے لیے عیب ہے بچے باپ سے دور ہونے لگتے بیوی بی شوہر سے دور ہونے لگتی شوہر بیوی بی سے دونوں ہو لگتی ہے ساز باؤں میں رکاوٹیں کھڑی ہو جاتی ہے کہیں ایسا شخص بیچ میں آ جائے تو لوگ اس سے پریشان ہو جاتے ہیں مزاج کا کیسا ہے تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے جہاں یہ نرمی آتی ہے وہ اسے خوبصورت کر دیتی ہے مزین کر دیتی ہے بارونک بنا دیتی ہے اور جہاں سے یہ نرمی نکل جائے تو اسے وہ عیب دار کر دیتی صلی اللہ علیہ وسلم کو نرمی پسند ہے ایک مرتبہ ایسا ہوا ایک دیہاتی آدمی نا واقف آدمی تھا اس زمانے میں مسجد کچی ہوا کرتی تھی مٹی ہوا کرتی تھی ریت ہوا کرتی تھی مٹی ہوا کرتی تھی ایک دیہاتی آیا اور اس نے وہاں باہر پیشاب کرنا شروع کر دیا مسجد کے ساتھ ہی ابا اب نمازی دیکھ رہے تھے قریب تھا کہ اس پہ اسی دوران اس پہ چڑھائی کر دیں آپ علیہ آتے و السلام نے فرما دعو چھوڑ دو اس کو چھوڑ دو چھوڑ دو کر لیا نا اب تم اس کے اس پیشاب پہ پانی ڈال پھر آپ علیہ صلاح تو صلاح نے فرمایا اللہ تعالی نے مجھے آسانیاں پیدا کرنے والا بنا کر بھیجا ہے مشکلات میں ڈالنے کے لیے مجھے نہیں بھیجا نہ واقف تھا بے خبر تھا لائرین تھا تو اس کے ساتھ معاملہ نرمی سے کرو چھوڑ دو نربی کا مملہ فرما پھر فرما پشرو لوگوں کو بشارتیں سنو خوشخبریاں سنو لوگوں کو متنفر نہ کرو لوگوں کی بھی آسانی کرو لوگوں کو مشکلات میں نہ ڈالو یہ پسند طبیعت ہیں اگر آپ سختی کریں گے سرف رویے اختیار کریں گے اور آپ کا معاملہ سختی کا ہوگا تو دل میں نفرت پیدا ہوگی قدورت پیدا ہوگی دوریاں پیدا ہوگی طبیعتیں اس ماحول میں اکتانے لگیں گی اور نرمی کریں گے سہولت پیدا کریں گے تو طبیعتوں کے اندر قبولیت آئے گی آسانی پیدا کر تو آسانی پیدا کرو مشکل پیدا نہ کرو ہاں اولاد کے ساتھ اولاد ہے تربیت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ برمی ضرور کیجیے قریب ضرور کیجیے لیکن بس اوقات کیا ہوتا ہے کہ اولاد کے لیے تبی کرنا بھی اس کی تربیت کے لیے ضروری ہوتا ہے اس لیے اللہ میں نے قرآن میں ترغیبات بھی ذکر کی ہیں کہ یہ ملے گا یہ ملے گا یہ ملے گا اور کہیں فرما انفشیا و شدید اللہ کی پکڑ سا تو تربیت کے لیے کبھی کبھی تبدیح کرنا یہ تربیت کا حصہ ہے لیکن عام مزاج میں گفتگو میں رویے میں تعلقات میں, انداز میں نرمی کا برتاؤ اس سے آدمی کی شخصیت میں محبوبیت آتی ہے آپ علیہ سلاۃ وسلام سے اللہ نے پیار سے فرما اگر آپ کا مزاج سخت ہوتا ہے نا تو جو آپ کے ہر وقت آپ کے ارد گرد مجموعہ ہوتا ہے اور آپ سے پیار کر رہا ہوتا ہے یہ کوئی بھی نہیں ہوتا ہو آپ کے ساتھ جو آپ کے ساتھ ہر وقت اکٹھا ہے سبحان اللہ آپ کا مزاج ایسا تھا جس سے ملتے وہ سمجھا سب سے زیادہ آپ مجھ سے اچھا برتاؤ کرو ہر ایک سمجھا سب سے زیادہ مجھ سے آپ پیار کر ایسا لگتا ہے کہ آپ سے زیادہ میرا خیال رکھنے سبحان اللہ تو اللہ اپنے پیارے حبیب سے کہہ رہے اگر آپ کا مزاج سخت ہوتا تو یہ جو آپ ارد گرد مجمع اکٹھا رہتا ہے یہ کوئی نہ ہوتا سب بکھر جاتا ادبہ الا فراون انتہا فکولا له قولا لئیے نا کے پاس جاؤ ہے بڑا سرکش لیکن بات نرمی سے کرنا سب بات نرمی سے کرنا فکولا له قولا لئیے <لَيِّنَا> بات نرمی سے کرنا پتھر نہ بارا بات میں بھی پتھر ہوتا ہے ٹھیک ہے کیونکہ سامنے والے کو شرمندہ تو نہیں کرنا رسوا تو نہیں کرنا اس کے دل میں بات اتارنی ہے کس طرح وہ بات کو قبول کر لے تو ایسا عنوان پیش کرنا ایسا لب و لہجہ اختیار کرنا ایسے الفاظ کا انتخاب کرنا جس میں نرمی ہو مٹھاس ہو مٹھاس ہو یہ اس کے لیے بہتر ہوگا بزور آدمی سختی کی باتیں کرتا تو اس وقت ماحول میں کچھ دات تو مل جاتی ہے تالیاں تو بچ جاتی لیکن دل میں بات نہیں اترتی ایک آدمی ناواقف ہے اور نہیں جانتا اگر آپ اس سے نرمی سے بات کریں گے اور نرم عنوان سے بات کریں گے اور الفاظ کا انتخاب ٹھیک کریں گے تو امید ہے اس کے بعد دل میں بات اتر جائے گی اس لئے آپ علیہ الصلاۃ وسلم فرمایا کرتے تھے میں یحرم یحرم خی جو بیچارہ نرمی سے معروف ہو گیا وہ تو بہت بڑی خیر سے معروف ہو گیا آپ علیہ صلاحت وسلم اپنی احریت سے لگے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے عائشہ عرف کی نرمی کیا کبھی اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی گھرانے کو خیر دینا چاہتے ہیں اور اس گھر میں خیر بھیجنا چاہتے ہیں تو انہیں اللہ رب العزت نرمی کے رہنمائی فرماتے ہیں عائشہ رضی فرماتہ نرمی سے معاملہ کرو اذا اراد اللہ بقوم ادخل قوم علیہ مرد جب اللہ کسی قوم کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرنا چاہتے ہیں تو وہاں اللہ نرمی کو ڈال دیتے ہیں نہ تعلقات میں نرمی معاملات میں نرمی بات میں نرمی رویے میں نرمی انعام سنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما ہم تمہیں بتائیں کہ کس شخص پہ آگ حرام ہوگی اور کون آگ پہ حرام ہوگا کس شخص پہ آگ حرام ہوگی اور کون آگ پہ, پہ حرام ہوگا تو حضور علی صلاحت و, و فرمائے فرما اللہ کل قریب لئی سہر ایسا شخص جو لوگوں کے قریب ہونے والا نرمی کرنے والا سہولت کرنے والا یہ وہ ہے جو آگ پہ آرام ہوگا آگ اس پہ آرام ہوگا غرم مزاج کسی گھر میں اگر نرمی آئے اور کسی کی زندگی میں اور کسی کے اخلاق میں یہ نرمی آ جائے تو اس نے بہت ساری خیریں سمیٹ لی سے بہت ساری خیریں پھیلتی ہیں اور اللہ حفاظت فرمائے کہیں سخت مزاج ہو سخت گیری والا حالہ مزاج ہو تو اس گھر سے اور اس زندگی سے بہت ساری خیریں دور چلی جاتی بہت ساری خیروں سے وہ گھر آنا اور وہ زندگیاں معروم ہو جاتی تو اللہ تعالی ہمیں ایمان کی زندگی دے اور ایمان والی صفات بھی نصیب فرمائے اللہ علیہ الحمد کلو علیہ کا شکر و کلو اللہم ذکریک اللہم ذکریک اللہ آن اراد ریخ و شکری کو حسن عبادتی اللّہم آن اراد ریخ و شکری کو حسن عبادتی نصب خیر اللّہ ون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله